السلام علیکم ویور، یتیم کفالت پروگرام کے سلسلے میں ایک بار پھر آپ سے مخاطب ہوں۔ ویورز، میں جا رہا ہوں دریا خان، ماہ اپریل 2021 دوسرے گھر کی امداد کرنے، تو یہاں سے تقریباً 16 کلومیٹر کا فاصلہ ہے۔ نئے آنے والے ویورز کو آگاہ کرتا جاؤں کہ یتیم کفالت پروگرام، جس میں ہم بیوہ عورتوں کی مدد کرتے ہیں اور ایسی عورتیں جن کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور ان کی کفالت کرنے والا کوئی نہیں ہے، ایسے دوست بھائیوں کو بتاتا جاؤں جو مجھے ایس ایم ایس کے ذریعے یا کال کے ذریعے آگاہ کرتے ہیں کہ ہمارے محلے میں یا ہمارے گاؤں میں بیوہ ہیں، اس کے بچے ہیں، اس کی مدد کرو۔ تو انشاءاللہ ایک وقت آئے گا کہ ہم ان کی مدد ضرور کریں گے۔ فی الحال یتیم کفالت ٹیم نے جو دو گھر اڈاپٹ کیے ہوئے ہیں، ان کی یہ خواہش ہے کہ ہر مہینے ان کی مدد کی جائے اور کوئی ایسا مہینہ مس نہ ہو، پراپر تھرو چینل ان کی مدد کی جائے، اور انشاءاللہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ اس پروگرام کو ہم ایسا ایسا آگے بڑھائیں گے تو انشاءاللہ ایک دن ہم ان تک بھی ضرور پہنچیں گے۔ تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس نیک مقصد میں کامیاب کرے اور ہمارا چینل مونیٹائز ہو جائے، ہم اس کی آمدنی بھی اسی میں لگائیں گے۔ اور اگر کوئی مخیر حضرات میری بات سن رہا ہے تو اگر وہ کوئی امداد کرنا چاہیں ایسے لوگوں کی، تو انشاءاللہ آپ کو آن دا ریکارڈ ثبوت کے ساتھ امداد مستحقین تک پہنچاتے ہوئے دکھائیں گے۔ اگر ایسے بھائی ان لوگوں کی کوئی مدد کرنا چاہتے ہیں تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہت دکھ ہوتا ہے، بہت تکلیف ہوتی ہے جب مجھے ایس ایم ایس پر یا کال کر کے لوگ بتاتے ہیں کہ ایسے بیوہ، ایسے کیس ہمارے محلے گاؤں میں ہیں، تو انشاءاللہ انشاءاللہ جلدی ہی ہم آپ تک پہنچیں گے۔ آپ ہمارے حق میں دعا کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔ اگر ہمارے علاقے کی سیر کرنی ہے تو ویڈیو کیری آن رکھیں، نہیں تو آخری 30 سیکنڈ کی ویڈیو پر چلے جائیں اور دیکھ لیں کہ ہم کس طرح امداد کرتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔ اللہ حافظ۔ سکتی والی مسجد والی گلی کے نام سے مشہور ہے۔
کہ آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل سامنے ایسے کی یہ ہم پہنچ چکے ہیں اس گھر جس کی پروگرام کے سلسلے میں مالا میرا بات تو ایک دفعہ پھر میں اس دروازے پر پہنچ چکا ہوں تو بار بار اچھا نہیں لگتا ویڈیو بھی اچھی نہیں لگتی کہ بار بار بنائی جائے لیکن یہ بھی ہماری مجبوری ہے کہ ہم ویڈیو بھی بناتے ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں یتیم کفالت پروگرام کا حصہ بنیں اور اس نیک کام میں اللہ نے ہمارا ساتھ یہ 3000 روپے ہیں یہ میں آپ کو دکھا دوں اس مہینے کی 3000 روپے کی امداد ٹھیک ہے جی شکریہ